बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, उर्दू ज़ुबान का एक मुहावरा है, सर मंडवाते ही ओले पड़े। तो जनाब आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के हवाले से नवाज़ शरीफ के घर के आदमी ने सर्वे कराया कि आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन कौन जीतने जा रहा है, आज़ाद कश्मीर के अंदर पाकिस्तान की सबसे मकबूल सियासी जमात कौन सी है और आज़ाद कश्मीर के अंदर पाकिस्तान का कश्मीर का सबसे मकबूल तरीन लीडर सियासी रहनुमा कौन है। तो जनाब उन्होंने ये सारा जो सर्वे है जब किया, इसके जब नतायज आए तो पता चला कि नवाज़ शरीफ खुद जनाब नापसंदीदा तरीन सियासतदान करार पाए हैं और इस सर्वे ने इमरान खान की फतह का ऐलान कर दिया है आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के हवाले से, जो कि 25 जुलाई को मुनक्कद होने जा रहे हैं। इस हवाले से पहले ख़बर आपके सामने शेयर करते हैं, फिर आपको बताते हैं कि कैसे क्यों कर ये सर्वे हुआ और इससे क्या नताइज अखज़ किए जा सकते हैं। तो ख़बर जनाब कुछ यूँ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कश्मीरियों की सबसे मकबूल सियासी जमात और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पसंदीदा तरीन लीडर करार पाए हैं। कश्मीरी अवाम की अक्सरियत की राय में 25 जुलाई के इंतखाबात साफ और शफाफ होंगे, गैलप सर्वे। जी बिल्कुल, मैंने वीडियो के शुरू में आपको बताया कि नवाज शरीफ के घर के बंदे ने यह सर्वे कराया। तो जनाब ऐसा है कि एजाज शफी गिलानी के साथ साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और इस वक्त जो भगोड़े हैं अदालतों से सज़ा याफ्ता मुजरिम नवाज शरीफ, उनके एजाज शफी गिलानी के साथ ताल्लुकात किसी से ढके छुपे नहीं हैं और 90 की दहाई के अंदर उनके सर्वों के जो उनके सर्वेस थे उनके ऊपर बड़ा नवाज शरीफ जो है वो डिपेंड करते रहे। ये नवाज शरीफ के बिल्कुल घर के बंदे हैं, करीबी दोस्त हैं और एजाज शफी गिलानी और उनके बाद उनके साथ साथ इनके जो मामलात हैं गैलप सर्वे के, वो बिलाल शफी गिलानी जो है वो संभालते हैं और ये बिल्कुल इन दोनों का इंतहाई करीबी और गहरा तल्लुक है नवाज शरीफ के साथ। और अहम तरीन मामला ये है कि इन्होंने पहला बड़ा हाथ उस वक्त किया था, नवाज शरीफ के साथ हुआ था कि जनाब जब 2018 के सर्वे के नताइज भी सामने आए थे, जो है वो 2018 के इंतखाबी नताइज के हवाले से उस वक्त पल्स इंटरनेशनल ने भी गैलप ने भी सर्वे किए थे। तो उस वक्त जनाब इन दोनों सर्वेज ये जो करने वाले बड़े इदारे थे, इन्होंने जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 2018 में भी पाकिस्तान की मकबूल तरीन जमात करार दिया था और कहा था कि इस्लामाबाद और पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तहरीक इंसाफ हुकूमत बनाई थी। तो फिर कमोबेश वही नताइज आए थे। तो उस वक्त नवाज शरीफ ने जो है और मुस्लिम लीग नवाज ने बड़ा शोर मचाया था। हालांकि उस वक्त भी ये सर्वे उनकी ख्वाहिश के ऊपर कंडक्ट किया गया था और बड़ी कोशिश वो कर रहे थे किसी तरीके से सर्वे को अपने हक में मुनव्वर किया जाए। लेकिन जब फिर एक मखसूस जो है वो रिजल्ट सामने आते हैं, बड़ी तादाद में लोगों ने इमरान खान की हमायत की, तो फिर इस सर्वे को जनाब उसमें गड़बड़ करना खासा मुश्किल हो गया। अभी भी इसी किस्म की सूरत हाल है। हम आपके सामने कुछ तफसीलात रखते हैं कि ये सर्वे जनाब पहले तो आप ये समझ लें कि 10 से 15 जुलाई के दरमियान हुआ है और गैलप सर्वे ऑफ पाकिस्तान ने आज़ाद कश्मीर इलेक्शन से कबल अवामी रुझान पर मबनी ये जो सर्वे रिपोर्ट दी है, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कश्मीरियों की सबसे मकबूल तरीन जमात और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पसंदीदा तरीन लीडर करार पाए हैं, जबकि कश्मीरी अवाम की अक्सरियत की राय में 25 जुलाई के इंतखाबात साफ और शफाफ होंगे। जनाब ये आज़ाद और ख़ुद मुख्तार सर्वे कराया जाने वाला इदारा कहलाता है, गैर सरकारी तहकीकाती इदारा है गैलप सर्वे ऑफ पाकिस्तान, और इसने ये 10 अजला में आज़ाद कश्मीर के 10 अजला में उसने ये इलेक्शन करवाया और गैलप सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 44% हमायत के साथ कश्मीरियों की सबसे पसंदीदा जमात करार पाई। जी बिल्कुल 44%, जबकि नवाज लीग सिर्फ और सिर्फ 12% और पीपल्स पार्टी सिर्फ 9% अवाम की हमायत हासिल कर सकी। यानी गैलप सर्वे के मुताबिक तहरीक इंसाफ की मद्दे मुकाबिल दोनों सियासी जमातों को सिर्फ 21% की हमायत हासिल है और सर्वे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तनहा अकेली 44% हमायत हासिल करने में कामयाब रही है, जबकि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस 3%, जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी 1% और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को 1% अवाम ने उनके जीतने का जनाब दावा किया है। दूसरी जानिब इसी सर्वे के अंदर कश्मीरी अवाम की अक्सरियत ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पर एतमाद का इजहार करते हुए उन्हें अपना पसंदीदा तरीन लीडर करार दिया और हैरान कुन तौर पर यह रेशो 68% के करीब थी। यानी कि तकरीबन 68% जो लोगों ने, यानी कि जो नंबरिंग की गई, मैं आपको नेट रेटिंग भी बताता हूं कि
8% عوام نے جناب عمران خان کو اپنا پسندیدہ لیڈر قرار دیا. اور جناب اس میں کئی لوگوں کو شاید سروے سمجھ نہ آئے, وہ سوال کریں گے کہ 100 میں سے ہوتا ہے تو پھر یہ اگر 68% نے عمران خان کو کیا تو بلاول کو کیسے 49% نے. تو جناب ہوتا یہ ہے کہ کوشچنز اس میں پسندیدہ, پسندیدہ ترین, اچھا ناپسندیدہ, ناپسندیدہ ترین, ایوریج, اس قسم کے سوالات کیے جاتے ہیں. تو اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ 10 میں سے 7 لوگ یہ کہیں کہ مجھے نواز شریف بھی پسند ہے اور عمران خان بھی پسند ہے, جبکہ 3 کہیں کہ جی صرف اور صرف عمران خان پسند ہے. تو عمران خان کی ریٹنگ 10 ہوگی اور نواز شریف کی 7 ہوگی. اسی طریقے سے جب اوورآل یہ سروے کنڈکٹ کیا گیا تو اس سروے کے مطابق جناب عمران خان پر 68% عوام نے اعتماد کا اظہار کیا, 68% سے زائد لوگوں نے, جبکہ بلاول پر 49% لوگوں نے, شہباز شریف پر 48% لوگوں نے, نواز شریف پر 46 اور مریم نواز پر صرف 43. یعنی کہ مخصوص میڈیا گروپ اور مخصوص ملازم صحافیوں نے جو کہ ایک اپنی تان جو ہے وہ باندھنے کی کوشش کی کہ شاید مریم نے پتہ نہیں کیا کر دیا ہے آزاد کشمیر کے اندر. اس سروے کے مطابق پتہ چلا کہ مریم نواز تو سب سے زیادہ غیر مقبول ہیں ان چاروں میں, عمران, بلاول, شہباز شریف, نواز شریف اور پھر جناب مریم. ایون بلاول جو ہیں وہ عمران خان کے بعد دوسرے نمبر پر ہیں. اس میں ایک اور اہم ترین معاملہ بھی ہے, ناپسندیدہ کا کوشچن کیا گیا تو سب سے زیادہ ناپسندیدہ رہنما کشمیریوں کے نواز شریف ہیں. یعنی 40% کشمیریوں نے نواز شریف کو اپنا ناپسندیدہ ترین رہنما قرار دیا, 43% نے مریم نواز کو ناپسندیدہ ترین قرار دیا, 40% نے شہباز شریف کو ناپسندیدہ ترین قرار دیا, 38% نے بلاول بھٹو کو ناپسندیدہ ترین قرار دیا, جبکہ 27% نے عمران خان کو ناپسندیدہ قرار دیا. یعنی پھر بھی عمران خان سب سے کم ناپسندیدہ اور سب سے زیادہ پسندیدہ رہنما کے طور پر جو ہے وہ کشمیر کے سامنے آئے. عمران خان کی نیٹ ریٹنگ 40 رہی, بلاول کی 11 اور شہباز شریف کی 9, نواز شریف کی صرف اور صرف 1, جبکہ مریم نواز کی 2, جبکہ ان کے مقابلے میں ریپیٹ کرو عمران خان کی نیٹ ریٹنگ 40%. اسی طرح سے جناب اگر اور بات کریں تو اس میں الیکشن کے صاف اور شفاف ہونے کے حوالے سے جب کشمیری عوام سے سوال کیا گیا تو اس کے جواب میں کشمیری عوام کا کیا کہنا تھا. تقریباً 53% سے زائد لوگوں نے اس امر پر اطمینان کا اظہار کیا اطمینان کا کہ الیکشن کمیشن جو آزاد کشمیر کا اور جو ادارے ہیں وہ جو ہے وہ ایک آزاد اور منصفانہ الیکشن کرانے میں کامیاب ہوں گے, اور وہ کامیاب جو ہے وہ جو الیکشن کا انعقاد ہے وہ صاف اور شفاف کرائیں گے. یعنی ان کا اعتماد تھا. اور 30% نے نا کا جواب دیا. یعنی بڑی تعداد نے, اکثریت نے ان انتخابات کو صاف, منصفانہ اور شفاف قرار دیا. اچھا جناب اگر ایک اور اہم ترین بات اگر آپ کے سامنے رکھیں تو پولیٹیکل پارٹیز کے حوالے سے میں نے آپ کو بتا دیا کہ تحریک انصاف کو 44% سے زائد لوگوں نے پسند کیا, نواز لیگ کو 12% اور پیپلز پارٹی کو 9%. یعنی کہ دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ ملا کر بھی وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جو جماعت ہے تحریک انصاف اس کے قریب نہیں پہنچ پا رہی, جو کہ واضح طور پر ایک بڑا اعلان ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 25 جولائی کے الیکشن بڑی واضح اکثریت سے جیتنے جا رہی ہے. اب اگر اسی سروے کو جماعتوں کے اندر اسی سروے کو اگر نشستوں کے اندر کنورٹ کر لیا جائے اور پھر عمران خان کے حالیہ جلسوں کو بھی دیکھ لیا جائے تو بڑی آسانی کے ساتھ ہم اس بات کی پیشگوئی کر سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ 45 میں سے تقریباً 30 نشستیں 2/3 اکثریت حاصل کر کے بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے وہ اس وقت آزاد کشمیر کے اندر حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہے. اور ہمارے اندازوں, اطلاعات اور سرویز کے مطابق تقریباً 22 کے قریب 22 سے 23 کے قریب یہ نشستیں, انہیں 33 نشستیں آزاد کشمیر کی جو ہیں وہ وہاں سے حاصل ہونے والی ہیں, جبکہ 7 سے 8 نشستیں ان کو پاکستان میں جموں اور ویلی کے جو پاکستان کے اندر مہاجرین ہیں ان نشستوں پر جو انتخابات ہوں گے وہاں سے حاصل ہونے والی ہے. اگر ایک ورس سیناریو کا بھی ذکر کیا جائے اگر آپ کے سامنے کہ اگر ورس جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اگر ورس کا جو ہے وہ کارکردگی کا مظاہرہ کرے تو اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف 45 میں سے 25 نشستیں بآسانی جیتنے میں کامیاب ہو جائے گی, جس میں سے 18 نشستیں جو ہیں وہ 33 میں سے یعنی آزاد کشمیر کے اندر, اور تقریباً 7 نشستیں جو ہیں وہ پاکستان میں مہاجرین کی نشستیں ہو سکتی ہیں. یعنی کہ ورسٹ کیس سیناریو اور بیسٹ کیس سیناریو دونوں جو ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے کہ کم سے کم تحریک انصاف 25 اور زیادہ سے زیادہ 30 کے قریب جو نشستیں ہیں 45 کے ایوان کے اندر حاصل کر کے بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے وہ آزاد کشمیر کے اندر حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ گئی ہے. اور پھر آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ سروے جو ہے وہ
ایک آزاد اور خود مختار ادارہ آج کل کہا جاتا ہے گیلپ سروے آف پاکستان کو، لیکن بہرحال ماضی کا ذکر کیا جائے تو اس ادارے کے ساتھ نواز شریف کا بڑا قریبی تعلق رہا ہے، اور ان کے یہ بڑا الارمنگ ہے کہ ان کے گھر کے اپنے بندے کے کیے ہوئے سروے کے مطابق نواز شریف آزاد کشمیر کے اندر اور مریم نواز آزاد کشمیر کے اندر دونوں ناپسندیدہ ترین لیڈر ہیں، اور بالترتیب دونوں کو 46% نواز شریف کو اور 43% عوام مریم نواز کو ناپسند کرتے ہیں۔ تو ناظرین اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔